جمعیت آلی دی سوک اکمالی سب ڈاکٹر منظور احمد یموزن کی توہین آمیز کلمات شاہ حمدان علی رحمت و رضوان حضرت خواجہ معین الدین چشتی علی رحمہ شیخ یعقوب صرفی علی رحمہ ان دن مبارک ذات نے حوالہ یسمہ بیادوی کر اور الحمدللہ سنی مسلمان مشرق و مغرب گئے ام خطر ایکٹیویٹ یموزن پنی شرارت کے اظہار کر علماء کرام کر عوام کر اور یہ ایک رزلٹ یہ آو جمعیت آلی دی سکھ سربراہ پٹھن بذات خود ایم ڈاکٹر منظور احمدن ایم مجھ بار بار معافی ایم خطر اور اشتی پیز معاف کر اچھا توجہ میں کن اشتی پیز جی اتایوب من ذنبی کم اللہ ذنب اللہ مگر توب کرو تو رجوع کرو گو یہ بایا وین گیس تم دی پھرکی کے مولوی ہیں زبانن مز مخالفت آسن اس ایک دو تی اہل سنہ والجماعت کے عقائد را سن اخ مولوی صاحب تی ہن مخالفت کرن بیا اخ تی کرن مخالفت اگر ایمو پج دل رجوع کر این جو زچو رجوع کر تیمو کر ام خطر تصفیہ نام جاری تو چھ توجہ میں کون معافی نام جاری تے چ بوڑ بار رجوع اظہار ندامت یہ کہ اج کی پڑ گئس نے اہل سنت کے جذبات و مجرد تو دے ذریعے گسن اگے دو تے سنس کوئی عقیدہ مخالفت بیک دو تے بہن اسی کا کیا سوئی عقیدہ شنا صحیح جمعیت علی دی سنگے 56 وری کشیر مس علی دی مومنٹ جماعت اسلامی کی سجی وری 55 وری نیر اباؤٹ چھ من تمام تھاٹن ہن سپین 77 وری ا درمیان مگر یہ سنی تی اعتقاد شاہ حمدان سنی بدولت چی ایمان بنی آمد تس اعتقاد اس پیٹ چون مولوی کیا جس سے ویشا من بس یوتی واز پرن ایمان مخالفت منش نہ دلیر الحمدللہ اج چھ ایکس ایکس پنس عقیدہ س مضبوط دلیل قران اس حدیث چھ وشنی مس اس لیے چھن کنجائی تے مخالفت ہم اس وقت مخالفت کرتے ہم ساتھ اور کس سنس عقیدہ س متعلق بد کلمی کہیں ورنہ ہمارا عقیدہ یہ ہے قرآن نے کہا لکم دینکم تو چھو پنس مشنس پر ہم اپنی مشن پہ ہیں لیکن اخ چیزہ کرو ملت کن وسیع تر مفاد و خط کرو کن باقی تو چھو بڑی آمین کرن ہن پی چھو نہ کرن کہ حتمہ چھو مسئلہ ہے سپارک لائت درود ہن پی پر بڑی درود اس میں کون سا مسئلہ ہے رجوع کرن چھوئی کہ آئین دو گیسنے تو ہوں دی مولوی سب اصلاحی معاشرہ بجائی سیرت نبی بیان کرنے بجائی اہل سن کے سنت کے عقیدن پیٹن جرح دین کی بس یہ ہماری ایک طالب علمانہ گزارش ہے یہ ہماری ادنا سی گزارش ہے اچھا امید تو ان زیت تو ان مقرر کرن یہ من سانی گزارشات پر عمل انشاءاللہ اور اچھتے لے بیوتی انشاءاللہ رحمان اتبار اسمز ہر وقت مخلص انشاءاللہ یہ تی امت وسیع تر مفاد کتوائی تی فرد ورک کرن فرد یونیٹی آف مسلم امہ اللہ تعالیٰ کریم اس تمام مسلمانن اتحاد عطا اتفاق عطا